السلام علیکم پاکستان، میرے سب جانے والوں اور دیکھنے والوں اور سننے والوں کو میری دلوں کی گہرائیوں سے السلام علیکم دوستو. یو آل آر واچنگ یور فیوریٹ یوٹیوب چینل آر جے محمد حسنین، ہو وڈ بی می مینز یور فرینڈ اینڈ ہوسٹ محمد حسنین. دوستو یو آل آر واچنگ آفیشیل یوٹیوب چینل آر جے محمد حسنین. دوستو میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں اباؤٹ اے کوٹیشن دیٹ از اباؤٹ ایگوٹزم. دوستو اب ایگوٹزم کے بارے میں یہ جو کوٹیشن ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایگو بولتے ہیں غرور کو. سو ایگو کے بارے میں آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. ایگو از دا اونلی ریکوائرمنٹ ٹو ڈسٹروائے اینی ریلیشن شپ سو بی دا بگر پرسن اسکپ دا ریلیٹڈ کو. مطلب ایگوٹزم وہ ایک چیز ہے، وہ ایک ریکوائرمنٹ ہے جو کسی بھی وہ ایک چیز ہے جو آپ کو کسی بھی فیملی کو یا کسی بھی قسم کے ریلیشن کو ڈسٹروائے کر سکتا ہے. غرور کرنا وہ کسی بھی ریلیشن کو بھی ڈسٹروائے کر سکتا ہے. سو ایگو از دا اونلی ریکوائرمنٹ ٹو ڈسٹروائے اینی ریلیشن شپ سو بی دا بگر پرسن. اب آپ بڑے انسان بنو، اگر آپ نے آگے بنا ہے تو بڑے انسان بنو، ایگوٹزم کا شکار نہ بنو. اسکپ دا ای اینڈ لیٹ اٹ گو، مطلب ای کو اسکپ کرو، غرور کو اسکپ کرو، غرور میں جانے کو اسکپ کرو، غرور کو اسکپ کرو اور گو آگے جاؤ. اسکپ دا ای اینڈ لیٹ اٹ گو، مطلب ای کو اسکپ کرو اور گو آگے جاؤ. فرینڈس اب اس کے بارے میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ غرور. دوستو ایگوٹزم ہر ایک انسان میں نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہر ایک انسان بڑا ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے. دوستو اب میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ ایک بار بار کو بھی ہمیں غرور نہیں کرنا چاہیے کہ میں بڑا انسان ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی، ڈونلڈ ٹرمپ تو کیا کوئی بھی بڑا سا بڑا انسان کیوں نہ ہو، اسے غرور اپنی زندگی میں بالکل نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ غرور سے وہ بندہ آپ کو ہیٹ کرنے لگتا ہے جس سے کوئی آپ سے بات نہیں کرتا، جس سے آپ الون بن جاتے ہو، جس سے آپ سے کوئی بات نہیں کرتا. سو ہر ایک بندہ ایک دوسرے کے کام میں کام آتا ہے. جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ ہوتا ہے، اس کا شیف اس کے کھانے بنانے میں کام آتا ہے. اس کا شیف جاتا ہے دکاندار کے پاس، تو وہ اس سے ویجیٹیبلز وہ سب کچھ لیتا ہے. سو پھر دکاندار جاتا ہے، دکاندار جاتا ہے اس کھیتی جو سنبھالتا ہے اس انسان کے پاس، سو اس سے کچھ فروٹس لیتا ہے، اس سے کچھ ویجیٹیبلس لیتا ہے، اور پھر وہ ویجیٹیبل انسان اس پیسوں پر سیڈس لیتا ہے. سو فرینڈس اسی طرح ہر ایک انسان ایک دوسرے کے کام میں کام آتے ہیں، کیونکہ ہر ایک جتنا بھی بڑے سے بڑے انسان ہو، اسے کام تو کرنا، اسے ہر حال میں ہر ایک بندے پر اپنے آپ پر غرور نہیں کرنا چاہیے، اور کسی کو اس کے اوپر غرور نہیں کرنا چاہیے. دوستو ہر ایک انسان اپنے اپنے کام میں آ گیا ہے، وہ اچھا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بس کوئی انسان بس صرف اچھا ہوگا اور کوئی برا ہوگا، میں یہ بول رہا ہوں کہ ہر ایک انسان اپنے کام میں ایکسپرٹ ہے. جس میں آپ کو اپنے آپ پر غرور نہیں کرنا چاہیے کہ بس میں تو کچھ ہوں. جس طرح مجھے اگر باتیں کرنا آتی ہیں، اگر میں موٹیویشن دے سکتا ہوں لوگوں کو کہ بس میں باقی موٹیویشنل اسپیکرس کو بولوں کہ بس تم تو چپ رہ جاؤ، بس میں ایک موٹیویشنل اسپیکر ہوں، نو. دوستو آپ کو چاہیے کہ اب ہر ایک انسان کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے جو ہونے بات ہے. دوستو when اللہ تعالیٰ آل مائٹی، مطلب اللہ تعالیٰ جس وقت میں انسانوں کو بنا رہے تھے، دیکھیں آج کل کچھ انسان موٹا ہوتا ہے، ہر ایک انسان کی سوچ الگ ہوتی ہے. آپ کو جو کچھ کب پسند ہوتا ہے وہ آپ کے دوست کو نہیں پسند، جو کچھ آپ کی فیملی کو پسند ہے وہ آپ کو نہیں پسند، جو کچھ آپ کے باقی دوستوں کو پسند ہے وہ آپ کو پسند نہیں. کیوں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ہر ایک انسان الگ پیدا ہوا ہے. جب اللہ آلمائٹی انسانوں کو بھیج رہے تھے دنیا پر، تو انہوں نے جبرائیل علیہ السلام کو بولا، صلاۃ والسلام کو بولا کہ آپ مٹی سے مجھے تھوڑا سا کلے لے کر آؤ. کلے مٹی کو بولتے ہیں. سو دے ور فائیو ٹائمس، مطلب پانچ قسم کی الگ مٹیاں
پانچ رنگوں کی مٹیاں اور ساتھ میں کچھ سخت، کچھ نرم، کچھ ملائم اور کچھ الگ الگ سی تھی، کچھ زیادہ تھی، کچھ کم تھی۔ سو اس سے پھر بنایا گیا یہ ساری چیز کو، جس کی وجہ سے پھر سارے انسان چینج ہے۔ اگر یہ مٹی چینج نہ ہوتی تو ہر ایک انسان ایک جیسا ہوتا۔ ایک انسان جو سمجھتا وہ دوسرا انسان بھی سمجھتا، جو ایک انسان سمجھتا سو وہ دوسرا انسان بھی سمجھتا۔ اور اگر آپ کو آگے بڑھنا ہے تو آپ نے ایگوٹزم کو ختم کرنا ہوگا، کیونکہ جو انسان اپنی زندگی میں ایگوٹزم کا شکار بن گیا وہ بس اللہ آل مائٹی اسے کبھی کامیاب نہیں کر پائے گا۔ وہ خود کو کامیاب کرنے کی کوشش بھی بس بھول جائے، کیونکہ وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، کیونکہ غرور اور پیسہ یہ دو واحد چیز ہے جو ہمارے لیے ایک برا سا میسج دیتے ہیں۔ جب آپ غرور کرتے ہو تو آپ کی وہ فیملی ریلیشن سب کچھ چلا جاتا ہے، جس سے آپ اکیلے رہ جاتے ہو۔ اور جب آپ کے پاس پیسہ ہوتا ہے سو ہر انسان آپ کا دشمن رہتا ہے۔ سو یہ دونوں چیزیں جس انسان کے پاس ہوتی ہیں وہ خود کو پر غرور کرتا ہے، نہیں یہ ایک چیز پیسہ۔ پیسے میں اگر انسان غرور نہ کرے تو وہ بھی اتنا زیادہ بیڈ نہیں، پر غرور کچھ چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے نیچرلی غرور ڈالا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے یہ کیا تو غرور آپ میں آئے گا، اور اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو آپ سے آپ میں غرور نہیں آئے گا۔ سو اس طرح ہر ایک انسان چینج ہے دوستو، تو کبھی غرور کا شکار نہ بنے۔ اگر آپ کو کوئی بنانے کی سوچیں تو آپ اسے جواب دے کے آئی ایم اسمارٹ انف، میں سوچ سکتا ہوں، مجھے غرور کا شکار نہ بنائیں پلیز۔ تھینک یو فرینڈس، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرا آفیشیل یوٹیوب چینل مائنز یور فیوریٹ یوٹیوب چینل آر جے محمد حسنین۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔